بسم الله الرحمن الرحيم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ بھائی پوچھتے ہیں کہ لارڈ گاڈ اس طرح کے لفظ اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں؟ جی نہیں, اس کی ممانعت ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی شان کے لائق نہیں ہے, جیسا کہ قرآن میں وہ خود ارشاد فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا, اور بہترین نام اللہ ہی کے ہے اور اسے ان ناموں سے پکارو. تو قرآن میں جو نام آئے ہیں رزاق, قہار, جبار, رحمان, رحیم, بے شمار نام اس کے آئے ہیں قرآن کریم کے اندر. تو ان اسماء مبارکہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یاد کیا جائے, اور اس کا سب سے پیارا نام اللہ تعالیٰ ہے. یہ ساری چیزیں کہنے کی, لارڈ, گاڈ, پربھو, پرمیشور, جیجس وغیرہ, یہ ساری چیزیں کہنے کی اجازت بالکل نہیں ہے.